بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستو، کیسے ہیں آپ؟ دوستو آج ہم بات کرنے جا رہے ہیں سزوکی کلٹس 2010 ماڈل کے بارے میں۔ بلو کلر میں یہ گاڑی موجود ہے، بہت ہی پیاری کنڈیشن میں گاڑی ہے، صاف ستھری کنڈیشن ہے، بہت ہی احتیاط کے ساتھ استعمال کی گئی ہے گاڑی، اور بہت ہی آسان ایک ساتھ پہ آپ کو اویلیبل یہ ہو سکتی ہے۔ تو اس کے بارے میں تمام تفصیلات جاننے کے لیے ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھے گا، اور چینل پر نئے ہیں تو چینل کو جلدی سے سبسکرائب کر دیں اور گھنٹی کے نشان کو پریس کریے گا تاکہ آنے والی تمام ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن بھی آپ کو ملتے رہیں۔ دوستو سزوکی کلٹس VXR 2010 یوز کنڈیشن میں ہے، مینول ٹرانسمیشن ہے اور رجسٹریشن بھی اس گاڑی کی ہوئی ہوئی ہے۔ اس گاڑی کا انسٹالمنٹ پلان آپ کو بتاتے ہیں، لیکن اس سے پہلے ہم دیکھ لیتے ہیں کہ یہ گاڑی کی کنڈیشن کیا ہے۔ بلو کلر میں یہ گاڑی موجود ہے، پنجاب کے نمبر سے ہی یہ گاڑی رجسٹرڈ ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں بالکل سکریچ لیس باڈی ہے اس کی، آپ انر آؤٹر دونوں کنڈیشن دیکھ سکتے ہیں، اور باڈی جو ہے بالکل سکریچ لیس ہے، کوئی ایکسیڈنٹ وغیرہ نہیں ہوا گاڑی کا۔ ٹائرز اور رم کی کنڈیشن بہت ہی زبردست ہے، بالکل نیو ٹائر انسٹالڈ ہیں اور الائے رم اس میں موجود ہے۔ گاڑی کی پیٹرول اور سی این جی دونوں پہ ایوریج بہت اچھی ہے۔ باقی آپ دیکھ سکتے ہیں انٹیریئر اس کا، انجن صاف ستھرا ہے، نیٹ اینڈ کلین انٹیریئر اور ایکسٹیریئر ہے۔ آپ اندر سے ڈیش بورڈ وغیرہ بھی دیکھ سکتے ہیں، ساؤنڈ سسٹم وغیرہ اس میں انسٹالڈ ہے، باقی سیٹوں کی کنڈیشن بھی بہت اچھی ہے۔ مزید میں اب آپ کو بتا دیتا ہوں کہ اس گاڑی کا انسٹالمنٹ پلان کیا ہے اور یہ کہاں پہ آپ کو اویلیبل ہو سکتی ہے۔ دوستو یہ لاہور میں یہ اویلیبل ہے، فرنچائز ایک نان بینکنگ کمپنی ہے جو کہ اس کو فائنینس کرے گی۔ 1,60,000 روپے اس کی ڈاؤن پیمنٹ آپ کو ادا کرنی پڑے گی، اور تقریباً 9,500 روپے اس کی منتھلی انسٹالمنٹ آپ کو 7 سال کے عرصہ میں ادا کرنی ہوں گی۔ سزوکی کلٹس ہے، VXR 2010 کا ماڈل ہے، 20% ڈاؤن پیمنٹ ہے اور مارک اپ صرف 5% ہوگا، کوئی ہڈن چارجز نہیں ہیں۔ آپ یہ پیور اسلامک فائنینسنگ ہوگی جس کے ذریعے آپ خرید سکتے ہیں۔ اگر آپ اس کے علاوہ بھی کوئی بھی گاڑی خریدنا چاہیں تو آپ اس فرنچائز سے رابطہ کر سکتے ہیں، کانٹیکٹ جو ہے ویڈیو کی ڈسکرپشن میں موجود ہے۔ تو دوستو آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہوتی ہے ہمیشہ کی طرح کہ کوئی بھی کمپنی کی گاڑی آپ خریدتے ہیں کسی بھی فرنچائز سے، کوئی انسٹالمنٹ پہ خاص طور پہ اس کا خیال کیا کریں، کیونکہ آج کل بہت زیادہ فراڈ ہوتا ہے۔ تو آپ وہاں پہ جا کے فزیکلی فرنچائز کو چیک کیا کریں، ایڈوانس پیمنٹ کرنے سے گریز کیا کریں تاکہ آپ کو بعد میں کسی بھی قسم کی پریشانی نہ اٹھانا پڑے۔ ہمارے پاس جو انفارمیشن سورس ہوتا ہے وہ انٹرنیٹ ہی ہوتا ہے، ہم اس سے انفارمیشن کلیکٹ کر کے آپ تک پہنچاتے ہیں آپ کی آسانی کے لیے، کہ اگر آپ کوئی گاڑی ڈھونڈ رہے ہیں تو آپ کو آسانی کے ساتھ ہم اس جگہ کا پتہ بتا دیں، اس مالک کا بتا دیں۔ مزید جو بھی آپ معاہدہ کریں گے وہ آپ کی اپنی ذمہ داری پر ہوگا۔ تو تسلی کر لیا کریں، فزیکلی چیک کر لیا کریں، ایڈوانس پیمنٹ کرنے سے گریز کیا کریں، اور کسی بھی ماہر بندے کی خدمت لیا کریں گاڑی کو خریدنے کے لیے۔ تو دوستو امید کرتا ہوں کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی، ویڈیو کو دوستوں کے ساتھ بھی ضرور شیئر کریے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔